बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, अफ़गान महाजरीन की वापसी का जो अमल है पाकिस्तान और ईरान से इस वक्त जारी व सारी है। आलमी इदारों ने इसके ऊपर काफ़ी हद तक शोर शराबा खड़ा किया हुआ है, काफ़ी सारे ख़दशात का वो इजहार कर रहे हैं। आज के इस प्रोग्राम में हम ये देखेंगे कि वो कौन से ख़दशात हैं जो इस वक्त आलमी जो मीडिया है उनके ऊपर शह सुर्खियाँ बनकर आ रहा है। क्या वो ख़दशात इस हद तक सीरियस हैं कि अफ़गान हुकूमत उनको हैंडल नहीं कर पाएगी? क्या वाकई ये जो जाने वाले अफ़गानी हैं ये वहाँ पर आबाद नहीं हो पाएंगे? जो जा चुके हैं उन्हें किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है? आज के प्रोग्राम में हम ये तमाम चीज़ें डिटेल से कवर करेंगे। लेकिन इससे पहले कि मैं प्रोग्राम की डिटेल डिस्कशन में जाऊँ, मैं चाहता हूँ कि आप मेरे प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, और कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट ज़रूर दीजिएगा। नाज़रीन, जो अफ़गान महाजरीन हैं इस वक्त जो उनका प्रोसेस है वापसी अपने मुल्क के लिए, वो पाकिस्तान और ईरान से जारी है। तकरीबन 2023 से ये अमल शुरू हुआ था। अब तक तकरीबन 24 लाख से ज़ायद अफ़गानी जो है वो अपने मुल्क में वापस जा चुके हैं। जुलाई और अगस्त का ये जो महीना है 2025, इसमें इस वक्त काफ़ी हद तक तेज़ी आ रही है। और ये जो साल 2025 का है इसमें तकरीबन रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान से तकरीबन 6.5 लाख से ज़ायद अफ़गानी जो हैं वो अपने मुल्क में वापस पहुंच चुके हैं। और पाकिस्तान से जो अफ़गानी वापस गए हैं उनकी तादाद तकरीबन 12 लाख से भी ज़ायद है। और अब यही सारा कुछ देखते हुए ताजिकिस्तान ने भी फ़ैसला किया कि वो भी जो उसके मुल्क में मौजूद अफ़गानी हैं उनको वापस रवाना करेगा। लिहाजा ये जो तादाद मैं बता रहा हूँ आज, ये हो सकता है कि इस साल के एंड पे जाकर काफ़ी हद तक ज़्यादा हो जाएगी। अब हमने ये देखना है कि ये तो एक वापसी का प्रोसेस है जो कि चल रहा है, एक डिसीजन लिया गया था और लिहाजा ये तमाम प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। आलमी इदारों को क्या ख़दशात हैं ये जानना बड़ा ज़रूरी है। UNHCR और WH ने असल में ज़्यादातर ख़दशात का इजहार किया है। उसके अलावा दुनिया में बाकी जितने भी बड़ी कौमें हैं, मुल्क हैं, वहाँ पर भी काफ़ी हद तक शोर शराबा मचाया जा रहा है। और जो मेन बात की जा रही है वो 3 मेन बातें हैं जिसके ऊपर वो कह रहे हैं कि हमें बहुत ज़्यादा परेशानी है कि ये अफ़गान मुहाजिरीन जब अपने मुल्क वापस पहुँचेंगे तो उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। सबसे पहला उनका पॉइंट ये है कि इन लोगों के लिए रिहाइश का कोई वहाँ पर कोई अरेंजमेंट नहीं किया जाएगा और ये लोग बेचारे दर बदर फिरेंगे। दूसरा ये है कि इनको रोज़गार का कोई वहाँ पर मौका नहीं मिलेगा कि इनको रोज़गार मुहैया किया जाए ताकि इनके माशी हालत जो है वो बेहतर हो सके। और जो तीसरा पॉइंट है जिसके ऊपर वो बहुत ज़्यादा इस वक्त ज़ोर दे रहे हैं वो ये है कि जो तालिबान हुकूमत है वो बड़ी पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में चूँकि इन्वॉल्व रहती है, लिहाजा उनको ये शक है कि बहुत ही पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ की जाएंगी इन लोगों के अगेंस्ट जो ये वापस अपने मुल्क पहुँचेंगे, तो इनके ख़िलाफ़ काफ़ी हद तक इस तरह की हरकत होंगी। इस चीज़ का उन्होंने खदशे का इजहार किया है। अब बात यह है कि तालिबान की जो असल में जो पॉलिसी है वो ख़वातीन के मुतालिक ख़ास तौर पर काफ़ी हद तक सख्त है। लिहाजा आलमी इदारों को जो ज़्यादा खदशा है वो ये कि ख़वातीन के जो हकूक़ हैं वो काफ़ी हद तक वहाँ पे सलब होंगे, उनको वो हकूक़ नहीं मिल सकेंगे, उनको रोज़गार के कोई मौक़े नहीं मिलेंगे, उनको सेहत की जो सहूलतें हैं वो ख़वातीन को बिल्कुल नापैद होंगी, ना मिलने के बराबर होंगी। ये वो मेन पॉइंट्स हैं जिनका बार बार जिक्र किया जा रहा है और ख़दशात ज़ाहिर किए जा रहे हैं। अब हम बात करते हैं कि ये ख़दशात आलमी इदारों के अपनी जगह, अफ़गान हुकूमत क्या कर रही है, अब हम इस पे फोकस करते हैं। देखिए, पाकिस्तान से जो गए हुए अफ़गानी हैं ये वो लोग हैं जिन्होंने काफ़ी ज़िंदगी यहाँ पाकिस्तान में गुजारी और अब वो अफ़गानिस्तान चले गए हैं, लेकिन पाकिस्तान के लोग उनके साथ मुसलसल इन टच हैं। और वहाँ के लोग अपने ही खुद अपने लोगों को, यहाँ पर पाकिस्तान में रहने वाले लोगों को खुद बताते हैं कि वो वहाँ पर बहुत खुश हैं। वो बताते हैं कि जी काबल, कंधार, हरात और जो नगरहार है उसमें बाकायदा रजिस्ट्रेशन ऑफिस खुले हुए हैं। हुकूमत जो है अफ़गानिस्तान की वो बहुत ही ऑर्गेनाइज सिस्टम से काम कर रही है। इन तमाम रजिस्ट्रेशन सेंटर में तमाम जो अफ़गान मुहाजिरीन हैं वो जाके वहाँ पे पहुँचते हैं, उनके रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस होता है, बाकायदा पता चलता है कि कितने अफराद एक ख़ानदान के हैं, उनमें कितने पढ़े लिखे हैं, कितने अनपढ़ हैं, कितनी ख़वातीन हैं, बच्चे हैं, स्कूल गोइंग बच्चे कितने हैं, ख़वातीन जो पढ़ी लिखी हैं उनके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ कैसे हो सकती हैं, जो लड़के पढ़े लिखे हैं, बंदे पढ़े लिखे हैं, उनके लिए जॉब्स किस किस्म की हो सकती हैं, उनका एक्सपर्ट फील्ड क्या है। बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड काम हो रहा है। और वहाँ से जब उस एक फैमिली को डाइवर्ट किया जाता है उसके अपने इलाके में, तो वहाँ पर ऑलरेडी उनको पता होता है कि हमारे लिए जॉब की कौन सी जगह अवेलेबल है, हम कहाँ अप्लाई कर सकते हैं, बच्चों ने जो स्कूल जाना है वो स्कूल कहाँ पर है जहाँ पर वो बच्चे पढ़ सकते हैं। अच्छा, रजिस्ट्रेशन के साथ साथ मैं आपको एक और बात बता दूं कि रोज़गार का जो पॉइंट है, चूँकि अफ़गानिस्तान एक ऐसा इलाका है कि जहाँ पर खेती बाड़ी भी नहीं है, इंडस्ट्रीज़ भी बिल्कुल ना होने के बराबर हैं,
تو لہٰذا وہاں پر زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ کام یہی کرتے ہیں کہ دکانداری کرتے ہیں، گاڑیوں کی ڈرائیونگ کرتے ہیں، یا اس کے علاوہ وہ حکومت کے اہلکار بن جاتے ہیں، حکومت میں شامل ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا افغان حکومت نے ایک بڑی زبردست پالیسی جو بنائی وہ یہ کیا کہ انہوں نے تمام اسلامی ممالک جس میں قطر، UAE، سعودی عرب، عمان، ترکی، یہ تمام جو ملک شامل ہیں، ان لوگوں کے ساتھ باقاعدہ نیگوشیشنز کر کے معاہدوں میں کنورٹ کر رہے ہیں ان نیگوشیشنز کو، جس کے ذریعے لیبر کی صورت میں افغانستان سے جو یہ مہاجرین ہیں ان کو ان کے ملکوں میں بھیجا جائے گا، ان تمام ممالک میں یہ جن کا میں نے ذکر کیا ہے، اور وہاں پہ ان کو لیبر کا چانس ملے گا، کیونکہ افغان حکومت کو معلوم ہے کہ یہ جتنے بھی لوگ آ رہے ہیں یہ دوسرے ملکوں میں چونکہ وہاں پہ رہے ہیں، وہاں پڑھے لکھے ہیں، تو ان کا ویژن جو ہے وہ تھوڑا ڈیفرنٹ ہو چکا ہے اور بہت آسان ہو جائے گا ان لوگوں کو وہاں پر لیبر پرووائڈ کرنا۔ اسی ضمن میں جو قطر ہے اس کے ساتھ نیگوشیشنز فائنل ہو چکی ہیں، اور 1800 سے جو زائد افراد ہیں جو افغان مہاجرین جو واپس آئے ہیں وہ اب اس وقت بالکل مکمل پروسیس میں ہیں قطر جانے کے، اور وہاں پہ ان کی جابز کی ارینجمنٹ ہو چکی ہیں۔ لہٰذا یہ جو بے روزگاری والا ایک پوائنٹ ہے اس کے اوپر حکومت جو ہے وہ بہت زیادہ کوشش کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ چیلنجز کوئی شک نہیں ہے کہ افغان حکومت کو بہت فیس کرنے پڑ رہے ہیں، بیکاز دیکھیں ایک ملک ہے جو اتنی بڑی ایک جنگ سے گزرا ہے، اور اب وہاں پر ایک جو حکومت آئی ہے وہ سیٹلمنٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ان کے اپنے معاشی حالات بہت خراب ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ پوری دنیا سے انہوں نے جا کے اپیل کی تھی، اور عالمی جو جتنی بھی قوتیں ہیں بڑی اور عالمی ادارے جتنے ہیں ان سب نے وعدہ کیا تھا کہ بہت ایک ہیوج اماؤنٹ میں مالی امداد جو ہے وہ افغانستان کو دی جائے گی، لیکن افسوس کہ ایسا نہیں ہوا۔ جو امداد وعدہ کیا گیا تھا جس امداد کا، اس کا تقریباً صرف 22% جو ہے وہ اس افغانی حکومت کو ملا ہے اس سال کے لیے، کہ اس سے آپ اپنی جو ہے ارینجمنٹس کو ٹھیک کریں، جو کہ بہت ہی مشکل ہے کہ اس اماؤنٹ سے، اس تھوڑے اماؤنٹ کے ساتھ یہ تمام کاروائیاں کی جا سکیں، یہ تمام ارینجمنٹس کی جا سکیں۔ لیکن وہ یہی کوشش کر رہے ہیں کہ تاکہ زیادہ سے زیادہ جو افغان مہاجرین جو دوسرے ملکوں سے، ایران اور پاکستان سے آ رہے ہیں، ان کو الٹیمیٹلی باہر کے ملکوں میں ہی بھیجا جائے تاکہ وہاں پہ ان کے لیے روزگار کی آسانی ہو اور جو معاشی مشکلات ہیں ان سے یہ نکل سکیں۔ لیکن یہ جو چیلنج ہے یہ ایک بڑا چیلنج ہے ممالک افغانستان کے لیے بھی اور ان لوگوں کے لیے بھی جو افغانستان میں آ رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے ناظرین کہ جو ایکچولی بات ہے وہ ہے کیا، اس میں کس حد تک حقیقت ہے، کس حد تک مبالغہ ہے، جو عالمی ادارے اس وقت شور شرابہ کر رہے ہیں جن پوائنٹس کے اوپر ایکچولی واقعی سچ ہیں یا نہیں ہیں۔ تو اگر اس کو دیکھا جائے تو جو عالمی ادارے اس وقت شور شرابہ کر رہے ہیں، جن پوائنٹس کے اوپر وہ زور ڈال رہے ہیں، ان میں حقیقت ہے لیکن بہت تھوڑی، زیادہ تر مبالغہ ہے۔ جو افغان مہاجرین واپس گئے ہیں ان لوگوں کو وہاں پر، جیسے میں نے پہلے ذکر کیا ہے، تمام بنیادی سہولیات صحت کی بھی دی گئی ہیں، ان کو رہائش بھی دی گئی ہے، بچوں کے لیے سکولز کھولے گئے ہیں، اور جو بوڑھے لوگ ہیں ان کے لیے باقاعدہ ایک لوکل لیول پہ ڈسپینسریز ہوتی ہیں وہ تقریباً ہر جگہ کھولی گئی ہیں تاکہ لوگوں کو یہ سہولیات میسر ہوں۔ اور تو اور حیران کن طور پر جو خواتین اب وہاں پر پہنچی ہیں اور وہ پڑھی لکھی ہیں، ان کو باقاعدہ روزگار کے مواقع بھی دیے گئے ہیں۔ دوسرا جو پوائنٹ جو ہے جو عالمی اداروں کا بہت بڑا ایک امپورٹنٹ پوائنٹ جو انہوں نے ریز کیا وہ تھا تشدد سے متعلق۔ اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ طالبان کی حکومت ہمیشہ جب بھی آتی ہے بہت سختی کرتی ہے، اور اس وقت بھی وہ سختی ہو رہی ہے، لیکن اس کو تشدد کے زمرے میں نہیں گننا چاہیے۔ یہ سختی صرف اس وقت جو طالبان حکومت ہے یا افغان حکومت جو ہے وہ کر رہی ہے وہ کن لوگوں کے ساتھ جو غیر قانونی سرگرمیوں میں انوالو ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو بھی افغان مہاجرین واپس پہنچیں گے ان کو ایک لائن میں کھڑا کر کے اور جو وہاں کی حکومت ہے وہ سب کو مارنا شروع کر دے گی۔ یہ بالکل ایک غلط قسم کا پرسیپشن ہے جو کہ یہ عالمی ادارے دے رہے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ ایکچولی عالمی ادارے اور عالمی برادری ان کا اپنا ایک رول تھا، اور وہ رول کیا تھا؟ وہ خود تو اپنا رول پلے نہیں کر رہے۔ جیسے میں نے پہلے بتایا، ان سب نے وعدہ کیا تھا کہ تقریباً 3.4 بلین ڈالرز کی جو امداد ہے وہ پر ایئر جو ہے افغانستان کی حکومت کو دی جائے گی تاکہ وہ ان تمام مسائل کو حل کر سکے۔ افغان جو مہاجرین آ رہے ہیں ان کی سیٹلمنٹ کے لیے یہ باقاعدہ اماؤنٹ تھا جو اناؤنس کیا گیا کہ یہ ان کو ملے گا، لیکن میں نے آپ کو پہلے جیسے بتایا ٹوٹل 22% آف دس اماؤنٹ جو ہے وہ ریلیز کیا گیا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح WHO اور UNHCR انہوں نے بھی بہت بڑی بڑی چھلانگیں ماری تھیں، انہوں نے وعدے کیے تھے کہ ہم آپ کو بہت امداد دلوا دیں گے، لیکن کچھ نہیں ہو سکا۔ ابھی بھی UNHCR اور WHO جو ہے وہ تمام اداروں کے سامنے، تمام دنیا کے سامنے اس وقت کھڑے ہوئے ہیں اور شور مچا رہے ہیں کہ جو افغان مہاجرین جو وہاں پہ جا رہے ہیں ان کی سیٹلمنٹ میں بہت پرابلمز آ رہی ہیں، تو افغان حکومت کی مدد کی جائے، لیکن وہ مدد ان کو اس طرح نہیں مل رہی ہے۔ تو پھر عالمی ادارے اور جو دنیا کی طاقتیں ہیں ان کو شور بھی نہیں مچانا چاہیے۔ جب آپ ان کی ہیلپ ہی نہیں کر سکتے تو شور
کس لیے مچاتے ہیں۔ ناظرین، آج کا پروگرام بس میرا اتنا ہی۔ مجھے یقین ہے کہ آپ کو میرا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں میرے چینل کو۔ کمنٹ سیکشن میں اپنے کمنٹ ضرور دیجیے گا۔ جو میرا سوال اپنے ہمیشہ ویورز کے ساتھ رہتا ہے وہ میں یہ کروں گا، آج کا میرا سوال وہ یہ ہے کہ پاکستان، ایران اور تاجکستان، یہ تینوں ممالک اس وقت جو ہے اس پروسیس میں ہیں جس میں یہ تمام افغان مہاجرین کو واپس ان کے ملک بھیج رہے ہیں۔ کیا یہ عمل ٹھیک ہے؟ اس سے ان ممالک کو کیا فائدہ حاصل ہوگا؟ اور جو افغان مہاجرین واپس اپنے ملک کو پہنچ رہے ہیں ان کو اس سے کیا فائدہ حاصل ہوگا؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے کمنٹ ضرور دیجیے گا۔ کل حاضر ہو جاؤں گا ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔